दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। आमिर हाशमी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान को रियासत मदीना की तर्ज पर हकीकी फलाही रियासत बनाने के अज़्म का इआदा किया है। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि बाज़ गैर मुल्की क़ुव्वतें पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहती हैं। रेलवे के वज़ीर ने हुकूमत के इस अज़्म का इआदा किया है कि पाकिस्तान रेलवे को एक मुनाफा बख्श इदारा बनाया जाएगा। साबिक सदर मोहम्मद रफीक तारड़ तवील अलालत के बाद 92 बरस की उम्र में आज लाहौर में इंतकाल कर गए। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में हालात के मामूल पर आने के बारे में अपने गलत बयानियों को फरोग देने के लिए मुसलसल झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा है। और न्यूजीलैंड में जारी खवातीन के आईसीसी आलमी कप में पाकिस्तान कल अपना दूसरा मैच माउंट मॉन्गोनी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलेगा। अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान को रियासत मदीना की तर्ज पर हकीकी फलाही रियासत बनाने के अज़्म का इआदा किया है। वह इस्लामाबाद में एहसास रियायत राशन प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। वज़ीर आज़म ने टैक्सों की वसूली में इजाफे के साथ मुआशरे के पसमानदा तबकों की तरक्की और उन्हें मजीद रिलीफ फराहम करने का यकीन दिलाया। एहसास रियायत राशन प्रोग्राम के बारे में वज़ीर आज़म ने कहा कि इस प्रोग्राम का मकसद मुआशरे के कमज़ोर तबकों पर महंगाई का बोझ कम करना है। उन्होंने कहा कि इस प्रोग्राम के तहत 20 लाख मुस्तहिक खानदानों को आटे, दालों और पकाने के तेल पर माहाना 30% इआनत दी जाएगी। इमरान खान ने कहा कि महंगाई एक आलमी मसला है, ताहम उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का शुमार अब भी दुनिया के सस्ते तरीन ममालिक की फहरिस्त में होता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में दुबई और बरसगीर के दूसरे ममालिक के मुकाबले में पेट्रोल और डीजल की कीमतें कम हैं। एहसास प्रोग्राम के मुख्तलिफ इक़दामात का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि प्रोग्राम के तहत 98% फंड्स ख़वातीन को फराहम किए जा रहे हैं ताकि उन्हें मुआशी तौर पर बाइख्तियार बनाया जाए। उन्होंने कहा कि एहसास प्रोग्राम के तहत तलबा के मुकाबले में तालिबात के वज़ाइफ भी ज़्यादा हैं। इससे कबल गुर्बत के खात्मे के बारे में मुआविन खुसूसी सानिया निश्तर ने कहा कि एहसास रियायत राशन प्रोग्राम के लिए इंदराज का पहला मरहला मुकम्मल हो गया है और 4000 यूटिलिटी स्टोर्स के जरिए टारगेटेड सब्सिडी से इस्तेफादा करने के लिए 92 लाख मुस्तहिक खानदानों को मरहलावार पैगाम भिजवाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि करियाने की दुकानों को आज इंदराज भी जारी है ताकि मुस्तहिक खानदानों उनके जरिए टारगेटेड सब्सिडी से फ़ायदा उठा सकें। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा है कि बाज़ गैर मुल्की क़ुव्वतें पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहती हैं। आज इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस ने दहशतगर्दों के एक बड़े ग्रुप की निशानदही की है और उन्हें जल्द पकड़ लिया जाएगा। उन्होंने इस्लामी ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा के इजलास के सिलसिले में 22 मार्च से 24 मार्च तक 3 रोज़ा मकामी तातील का ऐलान किया जो इस्लामाबाद में होगा। सियासी सूरत हाल पर तबसरा करते हुए वज़ीर दाखिला ने कहा कि स्पीकर या वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद नाकाम होगी। शेख रशीद ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च में कोई रुकावट नहीं डाली जाएगी और उन्हें सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। रेलवे के वज़ीर आज़म सवाती ने हुकूमत के इस अज़्म का इआदा किया है कि पाकिस्तान रेलवे को एक मुनाफा बख्श इदारा बनाया जाएगा। आज इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बेहतरीन कारोबारी तरीक़ेकार पर अमल किया जा रहा है जिससे रेलवे में जिद्दत लाने और इसकी तरक्की में मदद मिलेगी। वफाकी तालीम और पेशा वाराना तरबियत के वज़ीर शफ़क़त महमूद ने कहा है कि निसाब को हम आहंग करने से कौम को मुत्तहिद रखने में मदद मिलेगी। आज गुजरावाला में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत गुजरावाला में जल्द 25 अरब रुपए की लागत से एक यूनिवर्सिटी कायम करेगी। उन्होंने कहा कि इलाके के अवाम की सहूलत के लिए हाफिजाबाद शाहरा समेत बच्चों का एक अस्पताल भी जल्द तामीर किया जाएगा। शफ़क़त महमूद ने कहा कि अवाम सेहत कार्ड की फराहमी से मुस्तफ़ीद हो रही है। उन्होंने कहा कि हिज़्ब इख्तिलाफ अवाम को गुमराह करने की कोशिश कर रही है जिसमें वो कभी कामयाब नहीं होगी। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म ने वेल्सी में कामयाब अवामी इज्तिमा का इनेकाद किया और अवाम ने वज़ीर आज़म के इक़दामात पर एतमाद का इज़हार किया है।
نوجوانوں کے امور کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار نے لاکھوں پاکستانی نوجوانوں کی دلچسپی کو مد نظر رکھتے ہوئے کامیاب جوان ای سپورٹس پروگرام کے آغاز کا اعلان کیا ہے۔ آج اسلام آباد میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس اقدام سے نوجوانوں کو کھیلوں کی سرگرمیوں کے لیے پلیٹ فارم ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ نوجوانوں کو اپنی صلاحیتوں کے اظہار کے لیے کھیل کے ہر شعبے میں مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ معاون خصوصی نے کہا کہ کامیاب جوان پروگرام کے دوسرے اقدامات کی طرح نوجوان ای سپورٹس کے لیے بھی کامیاب جوان.gov.pk پر اپنا اندراج کرا سکیں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ جنوبی پنجاب صوبے کے قیام کے لیے ایک پارلیمانی بل اور اس علاقے کے لیے 500 ارب روپے کے اضافی پیکیج کا اعلان عوام سے کیے گئے وعدوں کی تکمیل ہے۔ آج ایک ٹویٹ میں انہوں نے اس اعتماد کا اظہار کیا کہ حزب اختلاف کی جماعتیں سیاسی اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے عوام کے فلاح و بہبود کے لیے جنوبی پنجاب صوبے کے قیام کے بل کی منظوری میں اپنا مثبت کردار ادا کریں۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر مملکت فاروق حبیب نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کبھی بھی ملک کی خود مختاری پر سمجھوتا نہیں کریں گے۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان کو یوکرین کے تنازع پر واضح موقف ہے کہ روس اور یوکرین پرامن بات چیت کے ذریعے اپنے باہمی اختلافات حل کریں۔ فاروق حبیب نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کا میلسی میں پرتپاک خیر مقدم کیا گیا، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ عوام کو ان کی دلیرانہ قیادت پر اعتماد ہے۔ وزیر مملکت نے اس اعتماد کا اظہار کیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نہ صرف اپنی 5 سالہ آئینی مدت پوری کرے گی بلکہ اگلے عام انتخابات میں بھی کامیاب ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ حزب اختلاف کے پاس عوام کے فلاح و بہبود کا کوئی ایجنڈا نہیں ہے اور وہ صرف اپنی ذاتی مفادات کا تحفظ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ سابق صدر رفیق تارڑ طویل علالت کے بعد آج لاہور میں انتقال کر گئے۔ ان کی عمر 92 برس تھی۔ مرحوم نے جنوری 1998 سے 2001 میں مستعفی ہونے تک ملک کے نویں صدر کے حصے سے خدمات انجام دیں۔ اس سے قبل وہ 1997 میں پنجاب سے سینیٹر منتخب ہوئے۔ سیاست میں آنے سے پہلے محمد رفیق تارڑ نے 1991 سے 1994 تک سپریم کورٹ کے سینئر جج کی حیثیت سے خدمات انجام دی اور 1989 سے اور 1991 تک لاہور ہائی کورٹ کے 28ویں چیف جسٹس رہے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی، وزیر اعظم عمران خان، بری فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ اور وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین نے سابق صدر رفیق تارڑ کے انتقال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ اپنے الگ الگ تعزیتی پیغامات میں انہوں نے رفیق تارڑ کے انتقال پر دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے سوگوار خاندان سے اظہار تعزیت کیا اور مرحوم کی روح کے ایصال ثواب کے لیے دعا کی۔ بھارت غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں حالات کے معمول پر آنے کے بارے میں اپنے غلط بیانی کو فروغ دینے کے لیے مسلسل جھوٹا پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ سیاسی تجزیہ کاروں نے ذرائع ابلاغ کو دیے گئے اپنے انٹرویوز میں کہا کہ مسلسل زیر حراست رکھنا اور یہاں تک کہ صحافیوں پر بھی کالے قوانین کے اطلاق نے بھارت کے حالات کے معمول پر آنے کے دعوے کا پول کھول دیا ہے۔ ان کا موقف ہے کہ بھارتی فوج نے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کو ایک کھلی جیل میں تبدیل کر دیا ہے جہاں بنیادی انسانی حقوق کی مسلسل خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ تجزیہ کاروں نے کہا کہ بھارت نے کشمیریوں کے زندہ رہنے کے حق سمیت ان کا ہر حق چھین لیا ہے، جبکہ وہ ایسی تصویر کشی کر رہا ہے جیسے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سب کچھ ٹھیک ہے، تاہم حقیقت یہ ہے کہ مقبوضہ وادی میں ہر چیز معمول کے خلاف ہے۔ انہوں نے دنیا پر زور دیا کہ وہ بھارت پر دباؤ ڈالے کہ اقوام متحدہ کے مبصرین اور عالمی حقوق کے اداروں کو زمینی حقائق کا جائزہ لینے کے لیے دورہ اور کشمیریوں کو اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کی اجازت دے۔ تجزیہ کاروں نے خبردار کیا کہ کشمیر کا مسئلہ حل کیے بغیر جنوبی ایشیا میں امن و استحکام کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ایک ہنگامی اجلاس آج ہوگا جس میں یوکرین کے تنازع پر غور کیا جائے گا۔ اجلاس بلانے کی تجویز میکسیکو اور فرانس نے دی ہے، جو اجلاس میں ایک قرارداد کا مسودہ پیش کریں گے جس میں یوکرین پر جارحیت کے خاتمے، انسانی امداد بلا تعطل فراہمی اور شہریوں کے تحفظ کا مطالبہ کیا جائے گا۔ نیوزی لینڈ میں جاری خواتین کے ICC عالمی کپ میں پاکستان کل اپنا دوسرا میچ ماؤنٹ مونگاونی میں آسٹریلیا کے خلاف کھیلے گا۔ راولپنڈی میں پہلے کرکٹ ٹیسٹ کے چوتھے دن آسٹریلیا نے پاکستان کے خلاف اپنی اننگز میں اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 360 رنز بنائے تھے اور اس کے 4 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ پاکستان نے اپنی پہلی اننگز 476 رنز 4 کھلاڑی آؤٹ پر ختم کر دی تھی۔ راولپنڈی میں ریڈیو پاکستان آج
تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں جمال الدین افغانی کے برسی کے سلسلے میں خصوصی مباحثہ نشر کرے گا۔ اور اب موسم کی رپورٹ۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، بالائی پنجاب، گلگت بلتستان اور کشمیر میں تیز ہوائیں چلنے، گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برفباری متوقع ہے۔ تاہم ملک کے دوسرے حصوں میں موسم خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 22 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 25، کراچی 33، پشاور 20، کوئٹہ 19، گلگت 16، مری 11 اور مظفر آباد 19 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔